بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما، وقول الله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، باب من تبرك بشجر أو حجر ونحوهما. یہ باب ہے کہ جو شخص کسی درخت یا پتھر کو بابرکت سمجھے اور اس سے برکت اخذ کرنے کی کوشش کرے، جیسے اس کو چھونا یا اسے اپنے سینے سے لگانا، اس قسم کا عقیدہ اگر کار فرما ہے تو ایسے شخص کا کیا حکم؟ اور صرف پتھر یا درخت ہی نہیں، ونحوہما، اس جیسی کوئی بھی چیز ہو، جیسے کوئی ستون ہو، کوئی قبر ہو، کوئی قبا ہو، تو ان سے برکت اخذ کی جا سکتی ہے، یا ان میں برکت کا عقیدہ رکھا جا سکتا ہے، اور پھر وہاں جانا، ان کی زیارت کرنا، ان کا قصد کرنا، ان کو چھونا، کیا اس کا حکم ہے؟ اس کا حکم یہ ہے کہ یہ شرک ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے دور میں ایسا کوئی عمل یا برکت کے تعلق سے کوئی عقیدہ موجود نہ تھا، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام کے دور میں نبی علیہ السلام کی نشانیاں تھیں، نبی علیہ السلام کے گھر تھے، آپ کے کمرے تھے، کبھی کسی صحابی نے ان کمروں کو چھوا ہو یا ان سے برکت حاصل کرنے کا عقیدہ رکھا ہو. پھر صحابہ کرام کے دور میں نبی علیہ السلام کے انتقال کے بعد آپ کی قبر مبارک تھی، اور کبھی صحابہ نے آپ کی قبر کو چھوا ہو یا اس کی تربت کو چھونے کی کوشش کی ہو، ایسا کوئی عمل صحابہ کی سیرتوں سے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور سے نہ ثابت ہے اور نہ حاصل ہے. اور یہ کسی غیر سے برکت کا حصول اور یہ عقیدہ شرک ہے، کیونکہ یہ غیر سے جلب خیر کا عقیدہ ہے. کسی پتھر سے، کسی درخت سے خیر حاصل کرنے کا عقیدہ ہے، حالانکہ خیر دینے والا کون ہے؟ صرف اللہ رب العزت. تو اس کے علاوہ اگر آپ کا عقیدہ ہو کہ فلاں درخت بابرکت ہے، فلاں پتھر بابرکت ہے، یا فلاں قبر بابرکت ہے، اور اس کو چھونے سے برکت حاصل ہوگی یا اس کی زیارت سے برکت حاصل ہوگی، تو یہ تمام عقائد شرک ہوں گے، کیونکہ ہر خیر
اللہ تعالیٰ سے حاصل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی خیر دینے والا نہیں، حتیٰ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بیت اللہ تک کو، یعنی صرف حجر اسود یا رکن یمانی انہیں چھونا ثابت، کیوں انہیں ہم کیوں چھوتے ہیں؟ کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کا امر ہے، اس چھونے میں در حقیقت اللہ اور اس کے رسول کے امر کی تعظیم ہے، جسے کل آپ نے سنا امیر عمر رضی اللہ عنہ حجر اسود سے مخاطب ہیں کہ انی اعلم بانک حجر لا تنفع ولا تضر، کہ تم ایک پتھر ہو اور کسی نفع یا نقصان کے مالک نہیں، بوسہ کیوں دیتا ہوں؟ کیونکہ نبی علیہ السلام نے دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ مسند احمد کی حدیث غالباً میں نے عرض کی تھی کہ میرے معاویہ رضی اللہ عنہ بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے اور ان کے مرافق، ان کے ساتھ عبداللہ بن عمر بھی تھے رضی اللہ عنہما، انہوں نے محسوس کیا کہ امیر معاویہ دوران طواف بیت اللہ کے ہر کونے کو چھونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ فرمایا کہ یہ کیا کر رہے؟ جواب دیا کہ لیس شیء من البیت مہجورا، بیت اللہ ہے، اس کی تو ہر اینٹ کو چھونا چاہیے۔ تو جناب عبداللہ نے کیا جواب دیا؟ کہ طفت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حول هذا البیت، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس گھر کا طواف کیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوائے ان دو کونوں کے، حجر اسود اور رکن یمانی، دونوں یمانی رکن ہیں، یمانی کونے ہیں کیونکہ دونوں کا رخ یمن کی طرف ہے، دوسرے دونوں کونے شامی ہیں کیونکہ ان کا رخ شام کی طرف ہے، تو نبی علیہ السلام کو ان دو کے علاوہ کسی شے کو چھوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ بیت اللہ ہے، آج آپ دیکھتے ہیں بیت اللہ کے ساتھ مقام ابراہیم، پہلے وہ کھلا ہوتا تھا اور لوگ اس کو چھوتے تھے، پھر اس پر ایک دیوار سی بنا دی گئی، اوپر سے اوپن تھا، تو لوگ اپنی حاجتوں کی پرچیاں اس میں ڈالتے تھے اور اس عمارت کو، دیواروں کو چھوتے تھے۔ اب ان لوگوں کی خاطر پورا بند کر دیا گیا ہے تاکہ یہ پرچیاں ڈالنے کا امکان نہ رہے، مگر پھر بھی طواف، اس کے رش میں، بھیڑ میں، اور مردوں عورتوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کو چھو کر جائیں۔ اللہ کے گھر میں آئے ہیں ایک کثیر رقم خرچ کر کے اور بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں جو عین توحید ہے، اور طواف کے دوران ہی اپنے اجر کو برباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی جو پلاسٹک کی یہ عمارت ہے اس کو چھوتے ہیں تبرک کے لیے، حصول برکت کے لیے۔ تو اس کا کیا معنی ہوا؟ غیر اللہ سے برکت اور خیر کے حصول کی امید، خیر دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ تو ہم جو بیت اللہ کو یا حجر اسود کو یا رکن یمانی کو چھوتے ہیں تو وہ اللہ اور اس کے رسول کا امر ہے، یا اللہ اور اس کے رسول کے امر کی تعظیم ہے، خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے، اللہ تعالی جو فیصلہ فرمائے اسے کوئی ٹال نہیں سکتا۔ آج لوگوں نے اس راستے کو بہت زیادہ استعمال کیا ہوا ہے، اور اکثر یہ نشانیاں ہمارے ہندوستان پاکستان میں، کسی کے پاس نبی علیہ السلام کی پگڑی ہے وہ اس کا دیدار کرواتا ہے، اور کسی کے پاس موئے مبارک نبی علیہ السلام کا بال ہے اور وہ کبھی کہیں پہنچتا ہے کبھی کہیں پہنچتا ہے، پھر اس بستی میں اعلان ہوتا ہے کہ آج موئے مبارک کی زیارت ہوگی، اور لوگ زیارت بھی کرتے ہیں، نذرانے بھی دیتے ہیں، تو ایک کاروبار شروع کیا ہوگا۔ ویسا ایک شخص ہمارے علاقے میں بھی آ گیا، میں بھی گیا اور اس سے کہا کہ میں زیارت کرتا ہوں لیکن آپ کا عقیدہ ہے کہ نبی علیہ السلام کا سایہ نہیں تھا، تو پہلے میں چیک کروں گا اس بال کا سایہ بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے۔ وہ گھبرا گیا، اس پتا تھا جھوٹا بال ہے، اگر سچا بال بھی ہوتا آپ کا پھر بھی سایہ تھا آپ کا۔ تو وہ آئیں بائیں کر کے وہاں سے اس نے جائے فرار اختیار کی اور پتہ نہیں کہاں غائب ہو۔ تو اس طرح ان لوگوں کے راستے کھلے ہوئے ہیں، یہ شرک کی ترویج ہے، خیر ہو یا شر ہو اللہ کے امر سے آتی ہے، اور کوئی چیز کسی کے لیے برکت کا ذریعہ نہیں بنتی،
یہ اللہ کا امر ہے، اللہ کے فیصلے ہیں، ہمیں اس تعلق سے اپنے عقیدے کی حفاظت کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان افرایتم اللات والعزى ومناۃ الثالثۃ الاخرى، کیا تم نے دیکھا لات کو، منات کو اور عزیٰ کو؟ یہ استفسار مشرکین سے کہ اب تک بتاؤ انہوں نے تمہیں کیا نفع دیا، تمہارے یہ معبود ہیں جن کو تم پکارتے ہو، جن کا توسل اختیار کرتے ہو، تو اب تک انہوں نے تمہیں کیا دیا؟ فتح مکہ کے موقع پر جب عورتوں کے تعلق سے وحی آئی، ان کے امتحان کے تعلق سے، ان کی بیعت کے تعلق سے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو جمع کیا، اس میں ہند بھی تھی، ابو سفیان کی بیوی۔ جب نبی علیہ وسلم نے آیتیں پڑھیں بیعت والی، تو پہلا حکم کیا؟ لا یشرک باللہ، شرک نہیں کرنا، کسی کو اللہ کے ساتھ نہیں پکارنا۔ تو ہند نے کہا کہ ہم نے بڑا پکار کے دیکھ لیا، آج تک انہوں نے ہمارا کوئی بھلا نہیں کیا اور ہماری کوئی مشکل انہوں نے حل نہیں کی، ان کو ہم پوری طرح آزما چکے ہیں، ہم بھلا انہیں کیوں پکاریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ کا یہ سوال، یہ استفسار کہ بتاؤ انہوں نے کیا تمہارا فائدہ کیا ہے یا کون سا نقصان تمہارا ٹالا ہے؟ تو یہ لات اور منات اور عزیٰ کیا ہیں؟ یہ مشرکین کے معبود تھے جن کو پکارتے بھی تھے توسل کے لیے اور ان سے برکت حاصل کرتے تھے اپنے عقیدہ کے مطابق۔ لات یہ دو طرح سے پڑھا جا سکتا ہے، لات تخفیف کے ساتھ اور لات تشدید کے ساتھ۔ اگر تخفیف کے ساتھ ہو تو لات ایک صخر تھا، ایک ستون یا چٹان سمجھ لیجئے جس پر نقش و نگار بنے ہوئے تھے اور ان لوگوں نے اس پر ایک قبہ تعمیر کر لیا تھا، اس پر باقاعدہ کعبۃ اللہ کی طرح غلاف بھی چڑھایا جاتا تھا اور اس کا صحن بھی تھا، اور لوگ وہاں آتے، خاص طور پہ ثقفی اہل طائف اس کی عبادت کرتے تھے، طواف کرتے تھے، ان کو چھوتے تھے اس عمارت کو حصول برکت کے لیے۔ اور اگر لات ہو تشدید کے ساتھ تو عبداللہ بن عباس کی تفسیر کے مطابق یہ ایک شخص تھا جو بڑا نیک اور صالح تھا اور حاجیوں کی خدمت کرتا تھا، بلکہ اس کی شہرت تھی کہ حاجیوں کو ستو گھول کر پلاتا تھا، اسی چٹان کے پاس وہ بیٹھا کرتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو لوگوں نے وہیں اس کو دفن کر دیا، بلکہ بعض کا عقیدہ تھا کہ وہ اسی چٹان میں داخل ہو گیا، مرا نہیں، چٹان میں داخل ہو کر موجود ہے۔ تو لوگ اس کو چھوتے اور اس سے برکت حاصل کرتے، طواف کرتے، پکارتے۔ یہ لات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کو بھیجا اس بت کو توڑنے کے لیے فتح مکہ کے بعد، اور وہ جا کر اس کو توڑ کر آ گئے تھے۔ تو اس کا معنی اگر ہم کسی قبے کو یا کسی بھی شے کو بابرکت سمجھیں اور اس کو چھونے کی کوشش کریں حصول برکت کے لیے، تو یہ عمل کس کے مشابہ ہوگا؟ مشرکین کے۔ وہ لات کو، اس کے قبہ کو چھوتے تھے، اس کا احترام کرتے تھے اور اس سے برکت حاصل کرنے کا عقیدہ رکھتے تھے۔ پھر کیا فرق ہوگا آج کے کلمہ گو لوگوں میں اور اس دور کے مشرکین میں؟ اسی طرح منات، بلکہ لات نعوذ باللہ وہ کہتے تھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت الہ سے ماخوذ ہے، بلکہ بعض کہتے تھے کہ الہ مذکر ہے اور لات اس کی مؤنث ہے، اس قدر ظلم اور زیادتی۔ تو باہر کیف یہ ایک چٹان تھی یا کوئی شخص تھا جس کو چھونا ان کا معمول تھا حصول برکت کے لیے۔ تو آج اگر ہم ایسا عمل کریں گے تو یہ تشبہ ہوگا مشرکین مکہ کے ساتھ۔ منات بھی ایک درخت تھا، ایک درخت تھا جس سے ان کا عقیدہ تھا حصول برکت کا، اس درخت پر بھی قبہ تعمیر تھا، اس پر بھی غلاف تھا۔ یہ عزیٰ ایک درخت تھا، لوگ اس کی تعظیم کرتے تھے، اور مشرکین مکہ خاص طور پر، سفیان نے جنگ احد میں کہا تھا لنا عزیٰ ولا عزیٰ لکم، ہمارے لیے عزیٰ ہے اور تمہارا کوئی عزیٰ نہیں۔ وہ سمجھتے تھے یہ اللہ تعالیٰ کے نام عزیز
سے ماخوذ اور مشتق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو جواب دو کہ لنا مولا ولا مولا لکم, ہمارا مولا ہے اللہ رب العزت اور تمہارا کوئی مولا نہیں ہے, کوئی سردار نہیں ہے, کوئی مولا نہیں ہے جو سہارا ہو اور خیر عطا کرنے والا ہو اور مشکلات کو دور کرنے والا ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بت کو بھی توڑنے کا حکم دیا, اور جناب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عمل پر مامور ہوئے اور وہ اس کو توڑ کر آگئے. منات بقول ان کے یہ اللہ تعالیٰ کے نام منان سے ماخوذ ہے, اور یہ بھی ایک چٹان تھی جس کا لوگ احترام کرتے تھے, اس کا طواف کرتے تھے, اپنی حاجتیں پیش کرتے تھے اور برکت کو حاصل کرنے کے لیے چھوتے تھے. تو نبی علیہ السلام نے اسے بھی جناب علی کو بھیجا کہ اس کو توڑ کر آ جاؤ, اور وہ گیا اور اس کو توڑ کر آ گئے فتح مکہ کے بعد. تو الغرض یہ تینوں کیا تھے؟ یہ تینوں ان کے تراشے ہوئے معبود تھے, اور اس سے ان کا حصول برکت کا عقیدہ تھا. تو آج اگر ہم کسی چیز سے برکت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ تشبہ ہوگا مشرکین مکہ کے ساتھ, اور یہ شرک ہوگا جو کہ ناقابل معافی ہے. لہذا اس عمل کا اچھی طرح فہم ہونا چاہیے, اور اپنے عقیدے کو عمل کو اس قسم کی گندگی سے بچا کے رکھنا چاہیے. جی. عن ابی واقد اللیثی قال خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى حنین ونحن حدثاء عہد بکفر وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوقون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط, فمررنا بسدرة فقلنا يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر إنها السنن. قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة, قال إنكم قوم تجهلون لتركبن سنن من كان قبلكم. رواه الترمذي. جامع ترمذی کی حدیث ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہے. ابو واقد نبی علیہ السلام کے صحابی ہیں, ان کا نام حارث بن عوف تھا, اور 68 ہجری میں ان کا انتقال ہوا, 85 سال ان کی عمر تھی. یہ فرماتے ہیں کہ خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى حنین, ہم نبی علیہ السلام کے ساتھ نکلے حنین کی طرف. حنین ایک وادی ہے جہاں حوازن قبیلہ آباد تھا, اور یہ وادی مکہ اور طائف کے درمیان, بعض روایتوں میں مکہ سفر مکہ کا ذکر ہے, تو کوئی تعارض نہیں ہے کیونکہ یہ دونوں واقعے ایک ہی سفر میں ہوئے تھے. نبی علیہ السلام پہلے مکہ تشریف لے گئے, اور فتح مکہ کے بعد آپ حنین آئے تھے. یہ دونوں قصے ایک ہی سفر میں, تو اس کو سفر مکہ کہہ لیجئے, سفر حنین کہہ لیجئے, کوئی تعارض نہیں ہوگا. جب آپ مکہ داخل ہوئے 10,000 صحابہ آپ کے ساتھ تھے, جب مکہ فتح کیا تو مکہ کے لوگ مسلمان ہوئے تو تعداد 12,000 ہو گئی. اب ان 12,000 ساتھیوں کو لے کر آپ حنین کی طرف نکلے, کیونکہ آپ کو اطلاع ملی کہ اہل حنین یا اہل حوازن وہ کوئی ایسا پروگرام رکھتے ہیں مسلمانوں کو اذیت پہنچانے کا یا تکلیف پہنچانے کا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا کہ ان کی سرکوبی ہونی چاہیے, چنانچہ آپ مکہ سے بجائے مدینہ جانے کے حنین تشریف لے گئے. جب مکہ سے نکلے اور قصد حنین کا تھا تو ابو واقد فرماتے ہیں وَنَحْنُ حُدَثَاؤُ عَهْدٍ بِكُفْرٍ, ہمارا کفر کا زمانہ قریب تھا, یعنی ابھی ابھی ہم نے اسلام قبول کیا تھا, تو کفر کا زمانہ قریب تھا ہمارا, نئے نئے مسلمان ہوئے تھے. جب ہم نکلے اس طرف بدل مشرقین سدراتن یعکفون عندها, مشرقین کا ایک بیری کا درخت تھا جس کے پاس آ کر وہ ٹھہرتے تھے اور اپنی حاجتیں پیش کرتے تھے, اور برکت کے حصول کے لیے اس درخت سے اپنا اسلحہ لٹکایا کرتے تھے, تاکہ کم از کم ہماری جو جنگ و جدال کی مہمیں ہیں
وہ کامیاب ہو. ان کا عقیدہ تھا کہ اگر ہمارا اسلحہ اس درخت سے لٹکے گا تو ہم جنگ میں فاتح بن کر لوٹیں گے. یہ ان کا عقیدہ اس درخت کے بارے میں تھا. تو اس کے پاس وہ ٹھہرتے بھی, وہ یہ نوتون ابھی اسلحہ ہوں, اور اپنا اسلحہ بھی اس کے سر لٹکایا کرتے تھے. اس درخت کا نام تھا ذات انوات. ذات انوات, انوات میں بھی لٹکانے کا معنی, ینوتون لٹکانے کا معنی, ایسا درخت جس کے ساتھ کوئی چیز معلق کی جائے. اب وہ اسلحہ ہو یا کپڑا ہو, دھاگا ہو, کچھ بھی ہو, ذات انوات اس کا نام تھا. فمررنا بسدرا, اب وہ درخت ہم نے دیکھا, ہمارے ذہنوں میں تھا کیونکہ یہ درخت مشرقین کا تھا. وہاں ہم خاموش رہے, آگے ایک اور بیری آ گئی, ایک اور درخت آ گیا بیری کا. تو ہم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اجعل لنا ذات انوات کما لہم ذات انوات, کہ ہمارا بھی ایک درخت بنا دیجئے ذات انوات, جیسے مشرقین کا جو پیچھے گزرا ہے درخت, مشرقین مکہ کا ذات انوات, اسی طرح کا ایک درخت ہمیں بنا کر دے دیجئے. ایسا ایک درخت ہمارا بھی ہونا چاہیے جس سے ہم حصول برکت کے لیے وہاں کا قصد کریں, وہاں جائیں, اپنے ہتھیار لٹکائیں اور ہمیں اس کے نتیجے میں فتح حاصل ہو. اجعل لنا ذات انوات کما لہم ذات انوات, جیسے مشرقین کا درخت ذات انوات ہے ویسا ہمارا بھی ایک درخت بنا دیجئے اور مقرر کر دیجئے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اور بعض روایتوں میں سبحان اللہ بھی کہا, سبحان اللہ بھی, یہ کلمہ تنزیہ, اللہ اکبر, اللہ کی بڑائی, کہ اللہ سب سے بڑا ہے, ہر قسم کی خیر دینے والا, اور سبحان اللہ, اللہ پاک ہے. اس قسم کے عقیدے سے کہ برکت اور خیر کسی درخت سے حاصل ہو سکتی, اور فتح کی امید کسی درخت پر قائم کرنا, یہ تو صراحتاً توحید کے منافی ہے, عقیدے کے خلاف ہے. آپ نے سبحان اللہ کہا, اللہ پاک ہے. اس قسم کے گندے عقیدے سے جو تم نے ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ ہمارا بھی ایسا درخت ہونا چاہیے, گویا درخت سے برکت کا حصول ممکن ہے, تمہیں بھی مقرر کر کے دے دیجیے. فرمایا کہ انہا سنن, یہ طریقے جاری ہیں. اس سے مراد یہ کہ سابقہ قوموں کے طور طریقے اپنانا, یہ چلتا آ رہا ہے. سابقہ قوموں کے طور طریقے اپنانا, ان کی پیروی کرنا, یہ چلتا آ رہا ہے. اور تم نے جو بات کی, اس قسم کی بات ایک قوم کر چکی ہے, اور تم اسی قوم کی اسی بات کی پیروی کر رہے ہو, اسی بات کی تم پیروی کر رہے ہو. وہ کون سی قوم تھی اور کیا بات انہوں نے کی؟ بنی اسرائیل. فرمایا کہ قل تم بلدی نفسی بیدہی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, جو تم نے بات کہی وہ بالکل ویسی ہی ہے جیسے بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی. کیا کہا تھا؟ اجعل لنا الہا کما لہم آلہا, کہ اے موسیٰ علیہ السلام ہمیں بھی ایک الہ بنا کر دے دو جیسے ان کا الہ ہے. وہ سامری کا طویل قصہ آپ سنتے رہتے ہیں, تو جیسے ان کا الہ ہے جس کو وہ دیکھ رہے ہیں, جو باتیں بھی کرتا ہے, ہمیں بھی ایسا الہ بنا کر دے دو تاکہ ہم اس کی عبادت کریں. مقصد تو عبادت تھا, تو ان کے ذہن میں ایک خیر ہی تھی. فرمایا تمہاری یہ بات بالکل ویسی ہے, الہ ایک ہے, الہ العالمین, اللہ رب العزت. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ انکم قوم تجہلون, تم کتنی جاہل قوم ہو, اللہ کے علاوہ کوئی الہ ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود ہو سکتا ہے؟ کوئی عبادت کے لائق ہو سکتا ہے؟ تم کتنی جاہل قوم ہو. فرمایا تمہاری یہ بات بالکل ویسی ہی, تمہارا یہ بیری کا مطالبہ بالکل بنی اسرائیل کے مطالبے جیسا, تو ان کا مطالبہ بھی شرک پر قائم تھا, تو یہ مطالبہ بھی شرک پر قائم, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے کسی خیر کی, فتح کی, کامیابی کی یا برکت کے حصول کی توقع شرک ہے. دونوں چیزیں برابر ہیں باعتبار شرک ہونے کے, بظاہر فرق ہے
بنی اسرائیل کا مطالبہ پورے الہ کا تھا اور ان کا مطالبہ صرف ایک درخت کا تھا، تو کہاں ایک درخت کی بات اور کہاں پورے الہ کی بات؟ مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری یہ بات اور بنی اسرائیل کی بات یہ دونوں برابر، اس کا معنی شرک جو ہے اس قدر خطرناک معاملہ ہے، خطرناک چیز ہے کہ یہ چھوٹا ہو بڑا ہو کم ہو زیادہ ہو یہ شرک ہے اور بندے کے لیے مہلک، بندے کے لیے مہلک ہے۔ تو فرمایا کہ تمہارا ہی مطالبہ بالکل ویسا ہی، اور آگے فرمایا کہ لترکبن صدنا من کان قبلکم، تم لوگ سابقہ اقوام کی سنتوں کی ہو بہو پیروی کرو، ان کے طریقوں پر سوار ہو گے تم، یعنی پیروی کرو گے، کیونکہ نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے لتتبعن صدنا من کان قبلکم حسب النعل بالنعل، کہ تم لوگ سابقہ اقوام کے طریقوں کی ہو بہو پیروی کرو گے، ان جیسے بن جاؤ گے جیسے ایک انسان کے دو جوتے آپس میں بالکل برابر ہوتے ہیں، مساوی ہوتے ہیں، ہم شکل ہوتے ہیں، ایک ہی ڈیزائن ہوتا ہے، ایک ہی سائز ہوتا ہے، ایک ہی رنگ ہوتا ہے اور کوئی فرق نہیں ہوتا، اس طرح تم بھی سابقہ اقوام کے کردار کو اپناؤ گے، ان کے منہج کو اپناؤ گے اور ان کے طریقے کو اپناؤ گے اور کوئی فرق نہ ہوگا۔ اندازہ کریں کہ شرک کتنی خوفناک حقیقت ہے، صحابہ کی جماعت کتنی مقدس ہے، کو ابھی یہ نئے مسلمان ہوئے تھے لیکن شرک کے حملے کتنے خفیف ہیں، کتنے خفی ہیں کہ صحابہ کی جماعت بھی اس حملے سے محفوظ نہ رہ سکے، اور اس صحابی نے وہ مطالبہ کر دیا جو مطالبہ در حقیقت شرک پر مبنی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح کی، ان کو معذور قرار دیا کہ ابھی یہ نئے داخل ہوئے ہیں، ربی شرعی حقائق کا مقاصد کا ان کو اتنا علم نہیں، لہذا آپ نے اصلاح فرما دی۔ ورنہ اللہ کے بندو شرک ایک ایسا معاملہ ہے کہ شرک ایک انسان اگر کر جائے خواہ وہ جہل کے ساتھ کرے، تو شرک کے معاملے میں انسان جہل کی بنا پر معذور نہیں ہے، ہم اس پر ظاہری حکم شرک کا لگائیں گے اور وہ معذور نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں باز پرس ہو۔ لیکن چونکہ یہ نئے لوگ تھے، نئے مسلمان ہوئے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا یہ عذر قبول کر لیا اور ان کی اصلاح فرما دی کہ ابھی ان کو اتنی تعلیم حاصل نہیں ہے، اتنا علم حاصل نہیں ہے، ان کی اصلاح فرما دی۔ یہ معاملہ انتہائی خطرناک ہے جو ہمارے معاشرے میں بکثرت ہو رہا ہے۔ ابو بکر ترتوشی رحمہ اللہ یہ فقہائے مالکیہ میں سے، ان کا قول ہے کہ آج اگر آپ کسی شخص کو دیکھیں کہ وہ کسی درخت کا قصد کرتا ہے، ہمارے علاقوں میں ایسے بے شمار درخت ہیں، لوگ ان پر کپڑے باندھتے ہیں، دھاگے لپیٹتے ہیں اور لوگ ان کا قصد کرتے ہیں، وہاں کھڑے ہوتے ہیں اور حاجات کا سوال کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ایسا کوئی درخت اگر آپ دیکھیں جس کا لوگ قصد کرتے ہو تو سمجھو کہ وہ آج کے دور کا ذات انوات ہے، جس کا مطالبہ کیا گیا مشرکین کا جو ذات انوات تھا، وہ آج کے دور کا ذات انوات ہے۔ ذات انوات کن کا؟ مشرکین کا۔ تو جو شخص بھی اس کردار کا حامل ہوگا وہ مشرک ہوگا، وہ مشرک ہوگا، اور اس قسم کا قصد وہ کسی بھی چیز کے ساتھ کرے، یہ کالی پٹیاں لپیٹی جاتی ہیں، گاڑیوں کے پیچھے لٹکائی جاتی ہیں، ایک گاڑی میں نے خود دیکھی اس کے سٹیرنگ پر بھی کالی پٹی تھی اور اس کے گیئر پر بھی کالی پٹی لپٹی ہوئی ہے، یعنی اس قدر گندے اور کچے عقیدے کہ کالی پٹی کو مشکل کشا مانا جائے اور کالی پٹی میں جلب خیر کی امید، کتنا بڑا شرک ہے۔ اس عمل سے ساری عبادتیں بیکار، نمازیں بیکار، سارے عمل بیکار۔ تو یہ ذات انوات فرماتے ہیں کہ آج ایسا درخت اگر آپ دیکھیں اور لوگ اس کا قصد کریں تو سمجھے یہ آج کے دور کا ذات انوات ہے، وہ ذات انوات مشرکین کا تھا۔ تو آج جو ذات انوات اختیار کرے گا خواہ وہ کلمہ پڑھتا ہو لیکن وہ بھی شرک کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے اور شرک میں مبتلا ہے۔ حافظ ابو شامہ رحمہ اللہ ان کی کتاب البدع والحوادث فرماتے ہیں کہ صرف درخت نہیں، کوئی بھی چیز کسی ستون کو بابرکت سمجھا جائے
اور اس کے بڑے مظاہر ہیں. اکثر یہ چیزیں خواب سے ظاہر ہوتی ہیں. ایک جگہ ایک میدان ہوگا, اچانک آپ دیکھیں گے ایک شخص وہاں بیٹھا ہوا ڈیرا ڈال کر. پوچھو کیوں؟ مجھے خواب آیا تھا کہ یہاں فلاں صحابی کا قدم ہے. اب قبا بن جائے گا. جاہل لوگ, لوگ جاہل ہی ہوتے, جوک در جوک آئیں گے اس جگہ کی زیارت کریں گے, آہستہ آہستہ قبا بن جائے گا اور لوگ اس کی زیارت کریں گے. کئی ایسے مقامات موجود ہیں, کئی ایسے قبریں موجود ہیں جن میں کوئی مقبور نہیں ہے, اور بعض قبریں تو میں جانتا ہوں جن کے مدفون کون ہیں, زندگی بھر بھنگ اور چرس پینے والے, بالکل عقل اور خرد سے بیگانا, لباس سے بیگانا, کتوں میں گھیرے ہوئے, بلیوں اور جانوروں میں گھیرے ہوئے, اور جب وہ مرتے ہیں تو قبر پہ قبا بن جاتا ہے اور لوگ آتے ہیں حصول برکت کے لیے. تو یہ شرک کی وہ صورتیں ہیں جو ہمارے معاشرے میں موجود ہیں, اور ہمیں جہاں جہاں علم ہو انہیں آگاہ کریں, خیر خواہی کریں اس امت کی. یقیناً یہ معاملہ انتہائی خطرناک. ابو بکر ترتوشی نے ابو اسحاق افریقی, ایک بڑے عالم اور زاہد اپنے دور کے, چوتھی صدی کے یہ ایک عالم تھے, زاہد تھے, عابد تھے, ان کا قصہ نقل کیا ہے کہ ان کے دور میں ایک چشمہ تھا عین العافیہ کے نام سے, اور لوگ دور دور سے آتے اس چشمے کو دیکھنے کے لیے. اس کے پانی میں وہ برکت تلاش کرتے تھے, وہاں ٹھہرتے, اس کا طواف کرتے, وہاں بیٹھتے. اور یہ ابو اسحاق, انہیں یہ بات انتہائی ناگوار گزرتی. ایک دن فجر کے وقت وہاں اذان سنی گئی, لوگ گئے کہ یہ اذان دینے والا کون ہے, ابو اسحاق تھا. رات بھر اس نے کوشش کر کے اس سارے چشمے کو توڑ پھوڑ دیا, اور کھڑے ہو کر توحید کی صدا بلند کی, اور جو شرک کا ایک منبع تھا اسے ختم کیا, اور اذان دے کر دعا کی کہ یا اللہ جو کوشش میں کر سکتا تھا میں نے کر لی, اب تو لوگوں کو اس سے پھیر دے کہ لوگ اس کو بھول جائیں اور کوئی یہاں پر آ کر اس قسم کے شرک میں ملوث نہ ہو. اللہ نے یہ دعا قبول کر لی اور چشمہ لوگوں کے ذہنوں سے نکال دیا, بھلا دیا, اور یہ شرک کا ایک اڈا یوں محو ہو گیا اور ختم ہو گیا اللہ کی توفیق سے. تو اللہ تعالی ہمیں عافیت دے, اور یہ عقیدہ اپنا لیجئے کہ خیر اور برکت کا حصول اللہ کی ذات سے ہے, کسی اور سے نہیں. کوئی چیز خیر نہیں دے سکتی اور برکت نہیں دے سکتی, صرف اللہ تعالی کی ذات سے ہے, اور کوئی نہیں دے سکتا.